أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سکول بی ایم ایس کنڈی کلاس سیکنڈ سبجیکٹ انگلش ٹاپک ہیلدیز ایڈونچر نیم آف دا ٹیچر پروین اختر السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس بچوں ہم نے کل ہیلدی ایڈونچر کے بارے میں پڑھا تھا اب آج اس کے ورڈس میننگ کرنے ہیں جیسا ورڈس ہے ہمارے پاس جراف اس کا میننگ ہے جانور کا نام جو لمبا سا ہوتا ہے اس کے بعد ہے سرپرائزڈ سرپرائزڈ کا مطلب ہے حیران ہونا آگے ہے ایڈونچر ایڈونچر ہو گیا کوئی بہادری کا کام ونڈرفل بہت اچھا پلے گراؤنڈ کھیلنے کا میدان بچوں یہ آگے آپ کے ورڈس میننگ اب اس کے آنسر دس کوشچن ان کوشچنوں کے آنسر کرنے ہیں جیسے پہلا کوشچن ہے ویئر واز ہیلدی گوئنگ ہیلدی کہاں جا رہی تھی اس کا آنسر ہے ہیلدی واز گوئنگ ٹو اسکول ہیلدی اسکول جا رہی تھی کوشچن نمبر ٹو ہے ہیلدی اسٹیئر ایٹ دا جراف اینڈ وائی ڈڈ ہیلدی اسٹیئر ایٹ دا جراف ہیلدی نے کیوں غور کر جراف کو دیکھا اس کا آنسر ہے بچوں ہیلدی اسٹیئر ایٹ دا جراف ہیلدی نے غور کو دیکھا بیکاز شی ہیڈ نیور سین جراف لائک دیٹ کیونکہ اس نے کبھی بھی ایسا جراف نہیں دیکھا تھا پہلے بیفور ہو واز ویئرنگ بگ گلاسز اینڈ واز ہولڈنگ ایک بک جس نے کیا ایک بہت بڑی گلاسز پہنی ہوئی تھی اور ایک کتاب ہاتھ میں لیے ہوئے تھی اب کوشچن نمبر تھری ہے ہاؤ ڈیڈ شی ریچ اسکول وہ اسکول کیسے پہنچی ہیلدی ریچ اسکول رائڈنگ آن دا جراف ہیلدی سوار ہو کے جراف پہ سوار ہو کے سکول میں پہنچی آگے ہے لیٹس ٹاک چلو بات کرتے ہیں کہتے ہیں تو کوشچن ہے یہ ہاؤ ڈو یو گو ٹو سکول آپ سکول کیسے جاتے ہو بچوں اس میں آپ کو لکھنا ہے آپ سکول کیسے جاتے ہیں آپ چل کے سکول آپ پیدل سکول جاتے ہیں یا بس کے ذریعے سکول جاتے ہیں تو جیسے آپ جاتے ہیں تو آپ کو ایسے ہی لکھنا ہے جیسے آپ کو لکھنا ہے آئی گو ٹو سکول بائی بس میں بس کے ذریعے سکول جاتا ہوں دوسرا کوشچن ہے واٹ ڈو یو ویئر ٹو سکول آپ سکول میں کیا پہنتے ہو آپ اس کا آنسر لکھنا ہے آئی ویئر سکول یونیفارم ایٹ دا سکول سکول میں ہم یونیفارم پہنتے ہیں کوشچن آگے بچوں یہ آپ کے لیے کوشچن ہے ہیو یو ایور سین اینی تھنگ اسٹرینج آن یور وے ٹو اسکول جب آپ اسکول جاتے ہیں تو آپ کو راستے میں کوئی بھی اسٹرینج چیز اجنبی کوئی چیز ملتی ہے اس کے بارے میں آپ کو لکھنا ہے یا اپنے ساتھیوں کے ساتھ بات چیت کرنی ہے ٹاک اباؤٹ اٹ اس کے بعد ہے سی الاؤڈ اونچی آواز سے آپ کو پڑھنا ہے جیسے پیڈل سیڈل کریڈل ڈاون کلاون ساؤنڈ راؤنڈ سکول پول رول کول ٹول یہ آپ کو اونچی آواز سے پڑھنا ہے بس بچوں آج کا سبق یہیں تک ہے اللہ حافظ